बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए वीलाग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, आज 26वीं आइनी तरमीम जो कि आइनी अदालत बनाने से मुतालिक जो हुकूमत बड़ी ख्वाहिशमंद है और चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा को उसका सरबराह बनाने के लिए पर तोले जा रहे हैं, इस हवाले से जो कमेटी है उसका इजलास होता है। इस इजलास के अंदर सख्त किस्म का फड्डा होता है, तल्ख जुमलों का तबादला ख्याल होता है और उसके बाद कमेटी के अंदर से एक ज़ैली कमेटी बना दी जाती है। फिर जो कमेटी का इजलास है वो मौखर कर दिया जाता है। पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और जमीयत उलमा इस्लाम और MQM पाकिस्तान के जो आइनी तरामीम से मुतालिक मसवदे हैं वो सामने आते हैं और उसके बाद वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ नए चीफ जस्टिस के नोटिफिकेशन से मुतालिक और आइनी तरामीम कब तक हो सकती हैं उस हवाले से बड़ा अहम बयान देते हैं। उसका अहवाल आपके साथ शेयर करेंगे और इसके अलावा हुकूमत के बंदे पूरे नहीं हो पा रहे, हुकूमती इत्तेहादी जमातों को इस बात का यकीन क्यों है, वो आपके साथ शेयर करेंगे। आगाज़ करते हैं नाज़रीन आइनी तरामीम और बिलखसूस अदालती इस्लाहात के नाम के ऊपर जिस तरीके से वफाकी आइनी अदालत बनाने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून जो है वो कोशिशें कर रही है। गो कि इनके अंदर इख्तलाफात हैं, क्योंकि ज़राए से ये खबर सामने आई है कि ताकतवर हलकों ने बिलावल भुट्टो ज़रदारी को ये बात कही है या फिर आसिफ अली ज़रदारी साहब को ये बात कही है कि मुस्लिम लीग नून तो पहले फ़ेज़ में नाकाम हो गई है आइनी तरामीम कराने में, अब अगर दूसरे फ़ेज़ में पीपल्स पार्टी कामयाब हो जाती है तो बिलावल भुट्टो ज़रदारी को वज़ीर आज़म जो है वो बना दिया जाएगा। अब इस बात की भनक वज़ीर आज़म मुस्लिम लीग नून को भी पड़ चुकी है। मुस्लिम लीग नून भी थोड़ा सा नहीं बल्कि बहुत ज़्यादा आप उसे कह सकते हैं कि रेजिस्टेंस के ऊपर आना शुरू हो चुकी है और आज वज़ीर कानून का जो बयान है वो भी इसी सिलसिले की एक कड़ी साबित हो सकती है। तो काफ़ी ज़्यादा एक्टिविटी है इस्लामाबाद में। आज इसका इजलास खुर्शीद शाह साहब की सदारत में हुआ और इजलास के आगाज़ में ही बहुत सारा फड्डा पड़ गया। बिलखसूस जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी कर रहे थे उमर अयूब अपोजिशन लीडर, बैरिस्टर गौहर, इनकी जानिब से जो सख्त किस्म का मौक़िफ़ है वो इख्तियार किया गया। उन्होंने कहा कि सबसे पहली बात तो ये कि जो कमेटी बनाई गई है इसका ये जो आप इसे कह सकते हैं कि इख्तियार ही नहीं है कि वो इस मामले को सुन सके। ये कमेटी तो बनाई गई थी अरकान पार्लियामेंट की जो पार्लियामेंट से गिरफ्तारी हुई थी उसके इस्तेहकाक से मुतालिक, और इसके अंदर आप आइनी तरामीम का मुसवदा लेके आ गए हैं ताकि इस मुसवदे को मंजूर कराया जा सके और जल्दबाजी में इसको मंजूर करवाया जा सके। लेकिन उन्होंने कहा कि ये कमेटी का जो टाइटल है ये भी दुरुस्त नहीं है और जिस तरीके से यहाँ पर बिल्डोज की जा रही हैं चीज़ें ये भी मुनासिब नहीं है। उन्होंने कहा कि बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब के साथ मुलाकातों के ऊपर पाबंदी लगा दी गई है। हमारे अरकान के घरों के ऊपर छापे मारे जा रहे हैं, बावर्दी लोग वहाँ पर उनको हरासा कर रहे हैं ताकि बंदे तोड़ सकें, और ये जो गिरफ्तारियाँ की जा रही हैं या फिर जो MNAs की फैमिलीज़ के साथ जो सलूक किया जा रहा है वो बंद किया जाए। इमरान खान साहब से जो मुलाकात की इजाज़त दिलवाई जाए। तो वज़ीर कानून की जानिब से कहा गया कि देखें SCO कॉन्फ्रेंस हो रही है, उसके साथ आपकी तरफ से एहतजाज की कॉल दे दी गई है। तो उन्होंने कहा कि आप हमारा मुतालबा मान लें, इमरान खान से हमारी मुलाकात करवा दें। तल्ख जुमलों का तबादला हुआ। वज़ीर कानून ने कहा कि इस सारे मामले को मैं काबीना के सामने उठाऊँगा, यानी जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने भी मामला आगे कर दिया कि SCO कॉन्फ्रेंस गुजर जाए, ये मामला हो जाए, वो मामला हो जाए। तो बहरहाल काफ़ी तल्ख माहौल हुआ। फिर खुर्शीद शाह ने मुदाखलत की और उसके बाद मामला ख़त्म हुआ। ताहम बाद में जब मुसवदा बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब ने, गौहर खान साहब ने और उमर अयूब साहब ने देखा तो उसके बाद उन्होंने कहा कि ये मुसवदा, कामरान मुर्तज़ा ने कहा था कि ये काला सांप है, लेकिन ये मुसवदा तो बेसिकली अज़दहा है और उन्होंने कहा कि इसकी तो किसी सूरत सपोर्ट नहीं की जा सकती, इसका वाहिद मकसद सिर्फ एक शख्स को लेके आना है, लेकिन इसकी हम भरपूर मुखालफत करेंगे। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून बज़िद थे कि वफाकी आइनी अदालत बनाई जाए, लेकिन जमीयत उलमा इस्लाम वो अपने मौक़िफ़ के ऊपर कायम है और वो जो रात मैंने मौलाना फजलुर रहमान और बिलावल भुट्टो ज़रदारी की मुलाकात की अंदरूनी कहानी सुनाई, उसी के तहत कि आइनी अदालत की बजाय आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का बेंच बना दें, 3 रुकनी बनाएं या फिर 5 रुकनी बनाएं, उसमें सूबों की नुमाइंदगी दें, सूबों से जो सीनियर सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं हाजिर सर्विस उनको उसमें शामिल कर दें और जो भी आइनी मामलात हों उसके सामने रखें। पीपल्स पार्टी और फिर जमीयत उलमा इस्लाम के दरमियान एक और मुलाकात होती है, कामरान मुर्तज़ा की मुलाकात होती है नवीद कमर और बाकी लोगों से,
اور اس ملاقات کے اندر اس بات کے اوپر اتفاق کیا جاتا ہے کہ جو بھی کام کیا جائے گا وہ اتفاق رائے سے کیا جائے گا، اور جو جمعیت علماء اسلام کا مسودہ آج پبلک کیا انہوں نے، اس میں ایک چیز یہ بھی شامل تھی کہ سود کے اوپر پابندی لگائی جائے، تو اس کے اوپر پیپلز پارٹی کے تھوڑے سے خدشات تھے، ادروائز باقی جو ترامیم ہے اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو ڈیٹیل میں جواب دے دیں گے۔ اب کمیٹی کا جو اجلاس ہے وہ ملتوی کر دیا گیا اور ذیلی کمیٹی بنا دی گئی جس میں تمام مسودوں کا جائزہ لیا جائے گا۔ اس کمیٹی میں نوید قمر شامل ہیں، برسٹر گوہر شامل ہیں، اور اس کے ساتھ جو لیگل ایکسپرٹ ہیں علی ظفر وہ ہوں گے، انوشا رحمان کو شامل کیا گیا ہے، وزیر قانون اس میں شامل ہیں، اور جو باقی لیگل ایکسپرٹس ہیں کامران مرتضیٰ وغیرہ ان کو بھی اس کمیٹی کا حصہ بنایا گیا، اور تمام مسودوں کے اوپر جو کمیٹی ہے وہ منگل کو اس ساری سچویشن کے اوپر غور کرے گی۔ اب جب کمیٹی کا اجلاس ختم ہو جاتا ہے تو اس اجلاس کے بعد جو حکومتی اتحادی جماعتوں کے اراکین تھے وہ اجلاس کے باہر جب انہوں نے صحافیوں سے گفتگو کی یا پھر انہوں نے انٹرنل گپ شپ لگائی تو اس بات کا انکشاف ہوا کہ حکومت کے پاس نمبر پورے نہیں ہیں، اور انہوں نے کہا کہ اگر نمبر پورے ہوتے تو ہم ممبرز جو ہیں حکومتی ممبرز جو ہیں وہ کہہ رہے تھے اگر نمبرز پورے ہوتے تو پھر ہم یہاں پر اس طریقے سے گھنٹے 2 گھنٹے کے لیے نہ بیٹھے ہوتے یا نہ ذلیل ہو رہے ہوتے، اور یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اگر نمبر پورے ہو جاتے ہیں حکومت کے پاس تو انہوں نے 5 منٹ بھی نہیں لگانے، انہوں نے ترمیم پاس کروا دینی ہے، لیکن اب بہانہ یہ کیا جا رہا ہے کہ ہم اس کے اوپر اتفاق رائے جو ہے وہ پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ اتفاق رائے تو پہلے کبھی بھی پیدا کرنے کی کوشش ہی نہیں کی گئی، اور یہ صرف انگیج کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے جو تحریک انصاف کے لوگ ہیں ان کو توڑا جا سکے، اپوزیشن کے جو دیگر جماعتوں کے اراکین ہیں ان کو توڑا جا سکے، اور پھر اپنی کہانی جو ہے وہ پوری کی جا سکے۔ آج جو حکومتی ممبرز تھے انہوں نے بھی اسی بات کی طرف اشارہ دیا کہ دیکھیں اگر بندے ہمارے پاس ہوتے تو پھر ہم نے ترمیم پاس کروا لینی تھی، اور ان ممبران کو یہ بھی نہیں تھا پتہ کہ حکومت کے اپنے بندے بھی شارٹ ہو گئے ہیں، جیسے عادل بزئی صاحب جن کو الیکشن کمیشن نے نوٹیفیکیشن جاری کیا کہ وہ مسلم لیگ نون کے ہیں، اور چودھری محمد الیاس جن کو انہوں نے کہا کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے نہیں بلکہ کاف لیگ کے ہیں، لیکن اب ان دونوں اراکین نے بغاوت کر دی اور یہ کہا کہ انہوں نے تحریک انصاف کے نام پہ اوپر ووٹ لیا، عمران خان کے نام کے اوپر ووٹ لیا، اور الیکشن کمیشن نے غلطی سے یا غلط طریقے سے نوٹیفیکیشن جاری کر کے ہمیں اپنا رکن جو ہے نون لیگ کا اور یا پھر کاف لیگ کا جو ہے بنا دیا۔ لیکن اب ان دونوں کے خلاف ریفرنسز بھی دائر کیے جا چکے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے پھر حکومتی ممبر کو جب ہم نے یہ بتایا کہ دیکھیں یہ ہو رہا ہے، انہوں نے کہا پھر تو کہانی ختم ہو گئی، مطلب یہ کہ بندے پورے نہیں ہو رہے، اس کا مطلب سیدھا سے یہ ہے کہ یہ بندے ہوتے تو 2 منٹ بھی نہیں لگاتے، انہوں نے منظور کروا لینی تھی۔ اس قسم کا پریشر ہے، اور اس کے بعد بھی جو حکومتی ایون کہ مسلم لیگ نون کے بھی ایک سینئر ممبر ہیں وہ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ بندے اگر ہیں پورے تو پھر یہ ڈرامہ تماشا ختم کریں اور لے کے آئیں، لیکن مسلم لیگ نون بھی انٹرنلی تھوڑا سا مخالفت کر رہی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے جب یہ اجلاس ختم ہوا تو اس کے بعد جو میڈیا سے گفتگو کی تو اس کے اندر انہوں نے بڑی انٹرسٹنگ قسم کی باتیں بتائیں۔ ایک بات انہوں نے یہ بتائی، صحافی نے سوال کیا کہ کیا 25 اکتوبر کے بعد بھی یہ معاملہ جا سکتا ہے، تو انہوں نے کہا کہ 1.5 مہینے سے ہم یہ کوششیں کر رہے ہیں، ہو سکتا ہے اس کے اوپر معاملہ 25 اکتوبر سے پہلے ہم ترمیم منظور کروا لیں، یا ہو سکتا ہے 25 اکتوبر کے بعد، یا پھر 2 مہینے بھی اس ترمیم کو لگ سکتے ہیں۔ پھر انہوں نے صحافی نے سوال کیا کہ نئے چیف جسٹس کا نوٹیفیکیشن حکومت کیوں نہیں کر رہی، وزارت قانون کیوں نہیں کر رہی، تو وزیر قانون نے کہا کہ جو کٹ آف ڈیٹ ہے یا جو ٹائم ہم نے بنایا ہوا ہے، مقرر کیا ہوا ہے، وہ جو ہے وہ 24 اکتوبر ہے، کیونکہ 25 کو چیف جسٹس ریٹائرڈ ہو جائیں گے اور 26 سے نئے چیف جسٹس جو ہیں وہ اوتھ لیں گے۔ تو انہوں نے کہا کہ 24 تک ہم چیف جسٹس کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ جاری کر دیں گے، اور آئین یہ کہتا ہے کہ سینئر موسٹ جو چیف جسٹس ہیں وہ جج ہیں سپریم کورٹ کے، وہ چیف جسٹس آف پاکستان ہوں گے، تو پھر وہی ہوں گے۔ لیکن یہ بات انہوں نے کہا بظاہر اس وقت آئین کے تحت ہے، لیکن اب آئینی ترمیم اگر ہو جاتی ہے یا کرا لیتے ہیں، کامیاب ہو جاتے ہیں، تو پھر جو پلان ہے وہ یہی ہوگا کہ قاضی صاحب کو ادھر ایڈجسٹ کیا جائے اور پھر جسٹس منصور علی شاہ کے اختیارات کم کر دیے جائیں چیف جسٹس آف پاکستان کے، اور ان کو چیف جسٹس آف سپریم کورٹ بنا دیا جائے، جو مسودہ ہے جو حکومت کی طرف چل رہا ہے۔ لیکن ابھی تک کہانی بن نہیں پا رہی، کیونکہ مولانا فضل الرحمان نے تو رات تقریباً دھمکی امیز گفتگو کی پیپلز پارٹی سے، جس کے بعد پیپلز پارٹی بھی بیک فٹ کے اوپر آئی، اور آج بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی ایک ٹویٹ کیا اور یہ فرمایا کہ آئینی عدالت کا جو قیام ہے وہ قائد اعظم کا خواب ہے۔ اب جو تعبیر ہے اس خواب کی وہ مولانا فضل الرحمان نے رات ان کی والدہ کے خواب کو بھی بتا دیا تھا اور ان کا بھی بتا دیا تھا،
لیکن جب شہری رحمان صاحبہ نے گفتگو کی میڈیا سے تو ایک سوال ہم نے بھی کیا ان سے کہ اگر تو قائد اعظم کا یہ خواب تھا تو پھر قائد اعظم کا خواب آپ کو 1973 میں کیوں نہیں یاد آیا، پھر 18ویں ترمیم کے وقت آپ کو کیوں نہیں یاد آیا، اور پھر اچانک اب آپ کو کیوں یاد آ گیا ہے؟ تو اس کا جواب ان کے پاس نہیں تھا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے ہم غلط بھی ہو سکتے ہیں، ہمارے چارٹر آف ڈیموکریسی کے اندر بھی چیزیں شامل تھیں، ہمارے جو منشور ہے اس کے اندر بھی ساری چیزیں شامل تھیں، لیکن اس کے اوپر بحث ہوگی، بات ہوگی، سیاسی جماعتوں کے ساتھ گفتگو ہوگی اور اس کے بعد آگے بڑھیں گے. لیکن دوسری جانب مولانا فضل الرحمان بھی اپنی پوزیشن کے اوپر قائم ہیں اور وہ آئینی عدالت کی بجائے اب آئینی بینچ کے اوپر آ چکے ہیں، جو کہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے، میسو ڈیولپمنٹ ہے. اس کو ہم پہلے ایکسکلوزیو بریک کر بھی چکے ہیں اس اپنے پلیٹ فارم کے ذریعے، لیکن اب امکان یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کی جو تجاویز ہیں اس کے اوپر شاید پیپلز پارٹی ایگری ہو جائے، اور اگر ایگری ہو جاتی ہے تو پھر وہی تجاویز ہوں گی جو تحریک انصاف کو بھی قابل قبول ہوں گی اور جمعیت علماء اسلام کو بھی قابل قبول ہوں گی. اور اگر مولانا فضل الرحمان صاحب کے مسودے کے اوپر حکومت آ جاتی ہے، مان لیتی ہے، تو پھر تحریک انصاف بھی شاید اس سارے پروسیس کو سپورٹ کرے. یہ تھا آج کا ویلاگ، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.